अल्हम्दुलिल्लाह कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन, प्रोग्राम हुकूकुल इबाद की इस नशिस्त में आप हज़रात का इस्तक़बाल है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की नशिस्त का मौजू है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुकूक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़ल्लज़ीना आमनू बिही व अज़्ज़रूहु व नसरूहु वत्तबउन नूरल्लज़ी उनज़िला मअहू उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। मोहतरम नाज़रीन, मैंने आप लोगों के सामने सूरह आराफ सूरह नंबर 7 की आयत नंबर 157 तिलावत की है। इस मुनासिबत से मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ हुकूक आपके सामने रखना चाहता हूँ। हुकूक की दो किस्में होती है। एक है हुकूकुल्लाह, अल्लाह के हुकूक। अल्लाह के हुकूक में से ये है कि अल्लाह के अलावा किसी की इबादत न की जाए, अल्लाह के साथ किसी को शरीक न ठहराया जाए, अल्लाह से मोहब्बत की जाए। उसके अलावा हुकूक की दूसरी किस्म है हुकूकुल इबाद, बंदों के हुकूक, जैसे औलाद के हुकूक, माँ बाप के हुकूक, पड़ोसियों के हुकूक, मियाँ बीवी के हुकूक, मुसलमानों के हुकूक, गैर मुस्लिमों के हुकूक। इसी तरह है सबसे अहम हक़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, और हुकूकुल इबाद में इस हक़ को मेरे हिसाब से पहला दर्जा हासिल है। तो मैं इस मुनासिबत से आप लोगों के सामने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 4 हुकूक बयान करना चाहता हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कई हुकूक हैं, लेकिन इस आयत की मुनासिबत से 4 हुकूक का तज़किरा मुनासिब होगा। नाज़रीन इकराम, पहला हक़ फ़ल्लज़ीना आमनू बिही, कि उन पर ईमान लाया जाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने का मतलब ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी तस्लीम किया जाए, कि अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी बनाया है। ये तमाम नबियों के सरदार हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है सूरह अहज़ाब सूरह नंबर 33 आयत नंबर 40, मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबिय्यीन व काना अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा। कि मोहम्मद तुम में से किसी आदमी के बाप नहीं है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वलाकिन रसूलुल्लाह, लेकिन वो अल्लाह के रसूल हैं, वो खातमुन नबिय्यीन, और नबियों के ख़ातम हैं, आखिरी नबी हैं। वकान अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा, और अल्लाह ताला हर चीज़ का जानने वाला है। हम ये तस्लीम करें नबी पर ईमान लाने के ताल्लुक़ से कि अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम लोगों के लिए नबी बनाकर भेजा है। आप अरबों के लिए ख़ास नहीं हैं, आप मुसलमानों के लिए ख़ास नहीं हैं, बल्कि दुनिया में बसने वाले तमाम लोगों की तरफ रसूल बनाकर भेजे गए हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है सूरह आराफ सूरह नंबर 7 आयत नंबर 158, कुल या अय्युहन्नास इन्नी रसूलुल्लाहि अलैकुम जमीआ, कह दीजिए ऐ लोगो, बेशक मैं तुम तमाम की तरफ रसूल बनाकर भेजा गया हूँ। सूरह सबा सूरह नंबर 34 आयत नंबर 28 में अल्लाह ने कहा, वमा अरसलनाका इल्ला काफ़्फ़तल लिन्नासि बशीरन व नज़ीरा वलाकिन्ना अक्सरन्नासि ला यअलमून। हमने आपको जहान वालों के लिए, तमाम लोगों के लिए भेजा है ताकि आप खुशखबरी दें और डराएं, लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने का तकाज़ा ये है कि हम उनको आखिरी नबी तस्लीम करते हुए दिल से भी मानें, दिल से भी उनका इकरार करें, जिस तरीके से ज़बान से इकरार करते हैं। अगर कोई आदमी ज़बान से इकरार तो करे लेकिन दिल से इकरार नहीं करता, दिल से नहीं मानता, तो उसका ईमान अल्लाह के यहाँ कबूल नहीं है, क्योंकि अमल का दारो मदार नीयतों पर है। मुनाफिकों का तज़किरा करते हुए अल्लाह ने यही कहा सूरह माइदा सूरह नंबर 5 आयत नंबर 41, क़ालू आमन्ना बिअफ़वाहिहिम वलम तुअमिन क़ुलूबुहुम। अपनी ज़बानों से तो ईमान का इकरार तो करते हैं, लेकिन उसके दिल ईमान पर नहीं है, उनका दिल नहीं मान रहा है। और जो लोग इस हालत में ईमान रखते हैं तो उनका ठिकाना जहन्नम होगा। सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 145, इन्नल मुनाफिकीन फिद्दरकिल अस्फली मिनन नार। मुनाफिकीन जो दिल में कुछ रखे, ज़बान पे कुछ रखे, दोनों में मुताबिकत ना पाई जाए, इन लोगों का ठिकाना जहन्नम का सबसे निचला दर्जा है। वलन तजिद लहुम नसीरा, आप उनके लिए कोई मददगार नहीं पाएंगे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने का मतलब ये है कि हम ज़बान से भी इकरार करें और दिल से भी ईमान लाएं कि वो पूरी नौ इंसानियत के लिए नबी बनाकर भेजे गए हैं और ये रहमत बना करके भेजे गए हैं।
سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 آیت نمبر 107 وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، کہ ہم نے آپ کو جہان والوں کے لیے رحمت بنا کر کے بھیجا ہے۔ تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک حق تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لایا جائے۔ اب میں آپ کے سامنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دوسرا حق قرآن مجید کی اس آیت کے حوالے سے بیان کر رہا ہوں جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی تھی۔ فالذین آمنوا بہ، پہلا حق تھا کہ ان پر ایمان لایا جائے، وعزروہ، اور نبی کی عزت کی جائے، توقیر کی جائے، تعظیم کی جائے۔ اور عزت کرنا دو چیزوں پر مشتمل ہے کہ نبی سے محبت رکھی جائے، اور دوسری چیز ہے نبی کی بات مانی جائے اور اس پر عمل کیا جائے۔ پہلی چیز ہے کہ نبی سے محبت رکھی جائے، تو یاد رکھیے کہ دنیا میں آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ محبت رکھے، ماں باپ، بھائی بہن اور دنیا میں بسنے والے تمام لوگوں سے بھی زیادہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھے۔ کتاب نمبر 2 باب نمبر 8 باب حب الرسول من الایمان، حدیث نمبر 15 لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، کوئی بھی آدمی تم میں کا مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک ان کے والد یعنی ان کے ماں باپ، ان کے بال بچے اور تمام لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں۔ اور یاد رکھیے اگر ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت تمام لوگوں سے زیادہ نہیں کرتے ہیں تو ہمیں عذاب کا انتظار کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے یہی دھمکی تو دی ہے ہمیں۔ سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 24 قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارۃ تخشون کسادها ومساکن ترضونها احب الیکم من اللہ ورسولہ وجہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ واللہ لا یہدی القوم الفاسقین۔ 8 چیزوں کا تذکرہ ہے اس میں کہ آپ کہہ دیجئے ان سے کہ اگر تمہارے ماں باپ، پھر اسی طرح تمہارے بال بچے، تمہارے بھائی، تمہاری بیویاں، تمہارے رشتہ دار، تمہارے وہ مال جس میں کمی کا تمہیں ڈر ہے، تمہاری وہ تجارت جس کے بارے میں تمہیں ڈر لگا ہوا ہے کیا ہو جائے، تمہارے وہ محلات جس کو تم پسند کرتے ہو، تم اگر راضی ہو ان تمام چیزوں سے اور زیادہ محبت کرتے ہو اللہ اور اس کے رسول سے بھی زیادہ، اللہ کے راستے میں جہاد کرنے سے بھی زیادہ، فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ، تو انتظار کرو، اللہ کا معاملہ آنے والا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ فاسق قوم کو ہدایت نہیں دیتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت تو اپنی جان سے بھی زیادہ ہونی چاہیے۔ آپ کو میں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ بیان کرتا چلوں۔ آپ کے سامنے میں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ بیان کر رہا ہوں۔ صحیح بخاری کتاب الایمان والنذور کتاب نمبر 83 باب نمبر 3 کیف کانت یمین النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حدیث نمبر 6632۔ ایک مرتبہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا یا رسول اللہ لأنت احب الی من کل شیء الا من نفسی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اور قسم کھائی۔ دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی محبت کے سلسلے میں قسم کھا کے کہہ رہے ہیں لا والذی نفسی بیدی حتی اکون احب الیک من نفسک۔ عمر بن خطاب نے یہی کہا تھا آپ میرے نزدیک تمام لوگوں سے زیادہ محبوب ہیں لیکن میری جان سے زیادہ محبوب نہیں ہیں۔ تو نبی نے کہا قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، جب تک تم اپنی جان سے بھی زیادہ مجھ سے محبت نہیں کرو گے اس وقت تک تم کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اس کے بعد عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا فَإِنَّهُ الْآنَ وَاللَّهِ لَأَنْتَ أَحَبُّ إِلَيَّ مِن نَفْسِي، کہا اب آپ میرے نزدیک میری جان سے بھی زیادہ محبوب ہیں۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا الآن یا عمر، اب یا عمر، تو اس کا مطلب یہ بھی ہوتا ہے ٹھیک ہے عمر، اور اس کا مطلب یہ بھی نکالا جا سکتا ہے وہ تو پہلے سے محبوب ہونا چاہیے، اب تم یہ بات کہہ رہے ہو کہ میری جان سے بھی زیادہ آپ محبوب ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت اور تعظیم کے سلسلے میں دوسرا حصہ جو ہے، اگر ہم محبت کا دعویٰ کرتے ہیں تو زبانی دعویٰ کرنے سے کام نہیں چلے گا۔ اگر جس سے بھی آپ محبت کا دعویٰ کریں تو اس کا کام کرنا پڑے گا۔ اگر کوئی آدمی کہے کہ میں اپنے باپ سے بہت زیادہ محبت کرتا ہوں لیکن اگر باپ کی بات نہ مانے، اس کی بات پر عمل نہ کرے تو وہ محبت کے دعوے میں سچا نہیں ہے، جھوٹا ہے۔ کسی عربی شاعر نے کہا لو کان حبک صادقا لاطاعتہ ان المحب لمن یحب یطیع، اگر تم محبت میں سچے ہو تو تم اطاعت کرو، پیروی کرو، بات مانو، کیونکہ محبت کرنے والا جس سے محبت کرتا ہے اس کی بات مانتا ہے، اس کی پیروی کرتا ہے۔
تو اگر نبی سے سچی محبت ہے تو ہم نبی کے قول پر عمل کریں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم نبی کی بات کیوں مانیں، نبی کی اطاعت کیوں کریں، نبی کی پیروی کیوں کریں، نبی ہی کی بات کیوں مانیں؟ اس لیے مانیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اللہ کی اطاعت ہے۔ دیکھتے رہیے پروگرام حقوق العباد، پھر ملیں گے تھوڑے سے وقفے کے بعد۔